کراچی سے کورونا کے مزید 18 کیسز رپورٹ، رائبنڈ اجتماع سے آنے والے 4 افراد شامل، کیسز کی تعداد 122 ہو گئی، 77 لوکل ٹرانسمیٹڈ ہیں۔ نئے کورونا کیسز میں 4 کی ٹریول ہسٹری ہے، 2 افراد ترکی اور 2 برطانیہ سے پاکستان آئے۔ کہ آج رات کو 12 بجے سے پورا صوبہ سندھ میں ایک لاک ڈاؤن ہوگا، غیر ضروری لوگوں کو باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اگر کسی نے باہر نکلنا ہے تو اس کے پاس کوئی جائز وجہ ہونی چاہیے۔ سندھ میں 15 روز کے لیے لاک ڈاؤن کا اعلان، رات 12 بجے سے دفاتر اور بازار بند رہیں گے۔ سبزی، گوشت یا گھر کا سامان خریدنے کے لیے 2 دن میں ایک بار شناختی کارڈ دکھا کر جانے کی اجازت ہوگی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا کہنا ہے، سختی کرنے سے ہی مسئلہ حل ہوگا۔ نو لاک ڈاؤن، وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے خطاب میں بتا دیا، کہا کورونا وائرس سے زیادہ خطرہ افراتفری سے ہے، عوام کو سیلف کوارنٹین کا مشورہ دے دیا۔ آپ کو خود اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کی طرف لے جانا چاہیے، آپ کو خود سیلف کوارنٹین کرنا چاہیے۔ سوات کی حسین وادی مالم جبا میں سیاحوں کے ڈیرے، بچے بڑے سب ہی سرد موسم کے مزے لیتے رہے، باز من چلے علاقائی دھن پر رقص کرتے نظر آئے۔ سیاحوں کا کہنا ہے برف باری سے وادی کا حسن مزید نکھر گیا۔ لائیو سنو دیکھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، اپنی لائف میں پہلی بار دیکھ رہی ہوں اور وہ ڈریم پورا ہو گیا، بہت مزہ آ رہا ہے اور اس سے زیادہ ہم انجوائے کریں گے۔ دوستوں کو پیغام دینا چاہتی ہوں کہ وہ نیچرل بیوٹی کو ضرور یہاں پہ آ کے انجوائے کریں، یہ لائف بہت مزے کی ہے، یہاں پر ضرور آئیں اور ضرور انجوائے کریں۔ نوجوان برف کے گولے بنا کر ایک دوسرے پر پھینکتے رہے، خواتین خوبصورت مناظر کو یادگار بنانے کے لیے تصاویر بھی بنواتی رہیں۔ کیمرامین فرزند علی کے ساتھ سید شہاب الدین، سما مالم جبا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل مہینے کے مہینے کیوں؟ ہر 15 دن بعد یا ہفتہ وار کیوں نہیں؟ ماہانہ بنیادوں پر رد و بدل کی روایت ختم کی جائے، آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے حکومت سے بڑا مطالبہ کر دیا۔ سیکٹری پیٹرولیم کو لکھے گئے خط میں آئل کمپنیز ایڈوائزری کونسل کا کہنا ہے، عالمی منڈی میں فروری اور مارچ میں خام تیل کی قیمتوں میں غیر معمولی کمی ہوئی، ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر گرنے اور عالمی مارکیٹ میں غیر یقینی کی صورتحال سے خسارے کا سامنا ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قلت سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ قیمتوں کا تعین ہر 15 روز بعد کیا جائے۔ کونسل کے مطابق ضرورت پڑنے پر قیمتیں ہفتہ وار بنیادوں پر بھی طے کی جا سکتی ہیں۔ خط میں 15 روزہ بنیادوں پر تیل مصنوعات کی قیمتوں کے تعین کا طریقہ کار ماضی میں راج رہنے کا حوالہ بھی دیا گیا ہے۔ کلندرز کے پاس پہلی بار ٹاپ 4 میں جگہ بنانے کا موقع، ملتان سلطانز کو ہرائیں اور سیمی فائنل کا ٹکٹ کٹائیں۔ اہم میچ کی تیاریوں کے لیے کھلاڑیوں نے نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں پریکٹس کی۔ سٹار بلے باز بین ڈنگ کہتے ہیں، پاکستان میں قیام کرنا اور پی ایس ایل کھیلنا ان کا اپنا فیصلہ ہے۔ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ہاتھ بار بار دھوئیں، ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کریں اور محفوظ رہیں۔ میں یہاں پر مطمئن ہوں، ٹیم کے ساتھ اچھا وقت گزر رہا ہے، اگر میچز جیت کر آگے پہنچے تو فائنل میں حصہ لوں گا۔ لاہور کلندر پی ایس ایل 4 میں اب تک 4 میچز جیت چکی ہے، جبکہ ملتان سلطانز 14 پوائنٹس کے ساتھ ٹاپ پر ہے۔ ادبی تنظیم زاویہ نے شعر و سخن کی محفل سجائی، کرسی صدارت سنبھالی افتخار اردو افتخار عارف نے، مہمان خصوصی تھے احسان اکبر۔ عشق اب حسن سے کہتا ہے کہ ہر سو مجھے دیکھ، میں زمانے پہ نظر رکھوں اگر تو مجھے دیکھ۔ بزرگ شعرا نے پر اثر کلام پیش کر کے سما باندھ دیا۔ دکھا ہوا ہے جو دل اپنے دوستوں سے تیرا، اچھا ہے بات، تو اس غبار میں دشمن سے رابطہ تو نہ کرو، بہت اچھا ہے بات۔ دل تباہ کو آباد جیسے میں نے کیا، کرے گا کون تجھے یاد،
جیسے میں نے کیا. چلو ہم بھی کسی کام آ گئے ہیں, نہ ہوتے ہم تو یہ صحرا گیا تھا. نوجوانوں نے بھی پختہ کلام پیش کر کے خوب داد سمیٹی. کوئی خواہش کوئی حسرت نہ ہو جب تم ہی بتلاؤ دعا کیسے کریں, ایک ہی شخص کی خاطر کاشف ساری دنیا کو خفا کیسے کریں. خجل کرنے لگی مجھ کو تیری آنکھوں کی حدت, دوپٹہ بارہا سر سے سرکنا ٹھیک کرنا. کیمرہ مین ضیافت عباسی کے ساتھ حسین کلیم, سما اسلام آباد.